अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हाज़रीन गिरामी, आज मैं आप हजरात के सामने काना दज्जाल के मुताल्लिक़ कुछ बातें लेकर हाजिर हुआ हूँ। काना दज्जाल कहाँ से निकलेगा, कब निकलेगा, कैसे निकलेगा और क्या फितना बर्पा करेगा, उसका हुलिया कैसा होगा और उसका ख़ात्मा कैसे होगा, उसको ख़त्म कौन करेगा, ये सारी बातें तफसीलात के साथ मैं आपके सामने रखूँगा। अवाम व ख़वास के दरमियान मन घड़त मौजू, बेकार की रिवायत और बातें काना दज्जाल के मुताल्लिक़ जो नकल की जाती है, चलाई जाती है, मैं उसका तज़किरा और ज़िक्र बिल्कुल नहीं करूँगा। मैं काना दज्जाल के मुताल्लिक़ वो बातें आपके सामने रखूँगा जो सही हदीस में वारिद हुई हैं और हदीस के मुअतबर किताबों में वारिद हुई है। तो आइए समझते हैं कि काना दज्जाल के मुताल्लिक़ क्या तफसीलात सही हदीस में वारिद हुई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें काना दज्जाल के बारे में क्या बताया है और क्या तालीम दी है। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब सही मुस्लिम के अंदर एक हदीस नकल की है और उसके रावी हैं हज़रत नवास बिन समआन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सुबह के वक्त दज्जाल का तज़किरा फरमाया और तज़किरा फरमाते हुए बाज़ बातें उसके मुताल्लिक़ ऐसी फरमाई कि जिससे उसका हक़ीर ज़लील होना मालूम होता था और बाज़ बातें उसके मुताल्लिक़ ऐसी फरमाई कि जिनसे मालूम होता था कि उसका फितना सख्त है, अजीम है, बड़ा है। आपके बयान से हम पर ऐसा खौफ तारी हो गया कि गोया दज्जाल खजूरों के झुंड में, झाड़ में है, यानी करीब ही मौजूद है। जब हम शाम को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो आपने हमारे क़ल्बी तासुरात को भांप लिया और पूछा कि तुमने क्या समझा। हमने अर्ज़ किया कि आपने दज्जाल का तज़किरा फरमाया और बाज़ बातें उसके मुताल्लिक़ ऐसी फरमाई जिससे उसका मामला हक़ीर और आसान मालूम होता है और बाज़ बातें आपने ऐसी इरशाद फरमाई है जिससे मालूम होता है कि उसको बड़ी क़ुव्वत होगी, ताकत होगी, उसका फितना बड़ा अजीम होगा, बड़ा गहरा होगा। हमें तो ऐसा महसूस होने लगा है कि हमारे करीब ही वो खजूर के झुंड में मौजूद है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, तुम्हारे बारे में जिन फितनों का मुझे खौफ है उनमें दज्जाल के बनिस्बत दूसरे फितने ज़्यादा काबिले खौफ है। यानी दज्जाल का फितना उतना अजीम नहीं है जितना तुमने समझ लिया है। अगर मेरी मौजूदगी में वो निकला तो मैं उसका मुकाबला खुद करूँगा, तुम्हें उसके फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है। अगर वो मेरे बाद आया तो हर शख्स अपनी हिम्मत के मुआफ़िक उसको मगलूब करने की कोशिश करेगा। हक़ ताला मेरी गैर मौजूदगी में हर मुसलमान का नासिर और मददगार है। दज्जाल की अलामत यह है कि वो नौजवान सख्त पेचदार बालों वाला होगा, यानी उसके बाल घुंघरेले होंगे और उलझन वाले बाल होंगे। उसकी एक आंख ऊपर को उभरी हुई होगी अंगूर के दानों की तरह और दूसरी आंख उसकी कानी होगी, उस पर काफिर लिखा हुआ होगा। बाज़ रिवायतों में आता है कि दाहिनी आंख उसकी अंगूर के दानों की तरह होगी और बाईं आंख जो है उस पर काफिर लिखा हुआ होगा और बाईं आंख से वो काना होगा। और इसके खिलाफ दूसरी रिवायतों में आता है कि बाईं आंख अंगूर के दानों की तरह उभरी हुई होगी और दाईं आंख कानी होगी और उस पर काफिर लिखा हुआ होगा। लेकिन मुहद्दिसीन ने, मुफस्सिरीन ने इस बात को तरजीह दी है कि दाईं आंख उभरी हुई होगी अंगूर के दानों की तरह और बाईं आंख जो है कानी होगी और उस पर काफिर लिखा हुआ होगा। इसी वजह से उसका नाम काना दज्जाल रखा गया है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी सूरत को तशबीह देते हुए ये फरमाया कि वो अब्दुल उज़्ज़ा बिन क़ुतन जैसा है। यानी ये ज़माने जाहिलियत में बनु खुज़ा कबीला का एक बदशक्ल बदनुमा शख्स था। अगर तुम में से किसी मुसलमान का दज्जाल के साथ सामना हो जाए तो उसको चाहिए कि वो सूरह कहफ की इब्तिदाई आयत पढ़ ले, उससे दज्जाल के फितने से वो महफूज हो जाएगा। इससे ये पता चलता है और दीगर हदीस की किताबों से और हदीस की रिवायतों से ये पता चलता है
کہ اگر کوئی شخص جمعے کے دن سورہ کہف کے پڑھنے کا اہتمام کرتا ہے تو وہ دجال کے فتنے سے مامون محفوظ ہوگا۔ دجال شام اور عراق کے درمیان سے نکلے گا، یہ اس روایت کے اندر ہے۔ دوسری روایت میں یہ ہے اصفہان علاقہ ہے اور یہودیہ کا ایک قبیلہ ہے، وہاں سے دجال نکلے گا اور ہر طرف فتنہ اور فساد مچائے گا۔ اے اللہ کے بندو، اس کے مقابلے میں ثابت قدم رہنا، قدم کو جمائے رکھنا، قدم کو پیچھے مت کرنا اور بھاگ مت جانا۔ ہم نے عرض کیا، یعنی نواس بن سمعان کہتے ہیں کہ ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ زمین میں کس قدر مدت سے رہے گا، یعنی کتنی مدت زمین میں رہے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ 40 دن رہے گا، لیکن پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا اور دوسرا دن 1 ماہ کے برابر ہوگا اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا اور باقی دن عام دنوں کے برابر ہوں گے۔ پھر ہم نے یہ سوال کیا یا رسول اللہ جو دن 1 سال کے برابر ہوگا کیا ہم اس میں صرف 1 دن کی 5 نمازیں پڑھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ وقت کا اندازہ کر کے پورے سال کی نمازیں، پورے مہینے کی نمازیں یا پورے ہفتے کی نماز ادا کرنی ہوگی۔ پھر ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ زمین میں کس قدر سرعت کے ساتھ سفر کرے گا، یعنی کتنی جلدی زمین میں وہ چلے گا اور سفر کرے گا؟ آپ نے فرمایا اس ابر کے اور بادل کے مانند تیز چلے گا جس کے پیچھے سازگار اور موافق ہوا لگی ہوئی ہوتی ہے، یعنی بہت تیز رفتار سے وہ زمین میں سفر کرے گا۔ پس دجال کسی قوم کے پاس سے گزرے گا، ان کو اپنے باطل عقائد کی دعوت دے گا، باطل عقیدے کی طرف بلائے گا، وہ اس پر ایمان لائیں گے تو وہ بادلوں کو حکم دے گا تو وہ برسنے لگیں گے اور زمین کو حکم دے گا تو وہ سرسبز و شاداب ہو جائے گی اور ان کے جانور اس میں چریں گے، اور شام کو جب واپس آئیں گے تو ان کے کوہان پہلے کے بنسبت، یعنی جانور کے جو کوہان اوپر کا حصہ ہوتا ہے، کوہان پہلے کے بنسبت بہت اونچے ہوں گے اور تھنوں میں دودھ بھرے ہوئے ہوں گے اور ان کی کوکھیں اور ان کی پسلیاں، ان کی پیٹ بھری ہوئی ہوں گی۔ پھر دجال کسی دوسری قوم کے پاس سے گزرے گا اور ان کو بھی اپنے کفر و ضلال کی دعوت دے گا، لیکن وہ اس کی باتوں کو رد کر دیں گے، نہیں مانیں گے، وہ ان سے مایوس ہو کر چلا جائے گا۔ تو یہ مسلمان لوگ قحط سالی میں مبتلا ہو جائیں گے اور ان کے پاس کچھ مال نہیں ہوگا اور وہ ویران زمین کے پاس سے اس کا گزر ہوگا، تو وہ اس کو خطاب کرے گا، مخاطب کرے گا کہ اپنے خزانوں کو باہر لے آ۔ چنانچہ زمین کے خزانے اس کے پیچھے پیچھے چل پڑیں گے، جیسا کہ شہد کی مکھیاں اپنے سردار کے پیچھے ہو لیتی ہے۔ پھر دجال ایک آدمی کو بلائے گا جس کا شباب پورے زور پر ہوگا، ہٹا کٹا تندرست اور جوان ہوگا، اس کو تلوار مار کر 2 ٹکڑے کر دے گا اور دونوں ٹکڑے اس قدر فاصلے اور دوری پر ہو جائیں گے جس قدر تیر مارنے والے اور نشارے کے درمیان فاصلہ اور دوری ہوتی ہے۔ پھر وہ اس کو بلائے گا، وہ زندہ ہو کر دجال کی طرف اس کے اس فعل پر ہنستا ہوا روشن چہرے کے ساتھ آ جائے گا۔ اسی دوران اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نازل فرمائیں گے، چنانچہ وہ 2 رنگ دار چادریں پہنے ہوئے دمشق کی مشرقی جانب کے سفید مینارے پر اس طرح نزول فرمائیں گے کہ اپنے دونوں ہاتھوں کو فرشتوں کے پروں پر رکھے ہوئے ہوں گے۔ جب اپنے سر مبارک کو نیچے کریں گے تو اس سے پانی کے قطرات جھڑیں گے جیسے کوئی ابھی غسل کر کے آیا ہو، اور جب سر کو اوپر کریں گے تو اس وقت بھی پانی کے متفرق قطرات جو موتیوں کی طرح صاف ہوں گے گریں گے۔ جس کافر کو آپ کے سانس کی ہوا پہنچے گی وہ وہیں مر جائے گا، اور آپ کا سانس اس قدر دور تک جائے گا جس قدر آپ کی نگاہ اور نظر پہنچے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو تلاش کریں گے، حتیٰ کہ آپ اس کو تلاش کر لیں گے اور آپ اس کو باب اللد پر جا کر پکڑ لیں گے۔ یہ بستی ابھی بھی بیت المقدس کے قریب اسی نام سے موجود ہے، موسوم ہے، وہاں اس کو قتل کریں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام لوگوں کے پاس تشریف لائیں گے اور بطور شفقت ان کے چہرے پر ہاتھ پھیریں گے اور جنت میں اعلیٰ درجات کی بشارت اور خوشخبری سنائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابھی اسی حال میں ہوں گے کہ حق تعالیٰ کا حکم آئے گا کہ میں اپنے بندوں میں ایسے لوگوں کو نکالوں گا جن کے مقابلے کی کسی کو طاقت نہیں ہوگی، آپ مسلمانوں کو جمع کر کے کوہ طور پر چلے جائیں۔ چنانچہ عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کو جمع کریں گے اور کوہ طور پر چلے جائیں گے۔ یہ طویل روایت ہے حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی
صحیح روایت ہے، امام مسلم نے اس کو نقل کیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی روایتوں میں بہت ساری باتیں موجود ہیں، یاجوج ماجوج کا تذکرہ ہے اور اس کی تفصیلات کا تذکرہ ہے۔ ہمارا موضوع چونکہ کانا دجال کا ہے تو کانا دجال تک کی تفصیلات اس روایت میں اتنی ہی موجود ہے، اور جو روایت کے اندر نہیں ہے تو میں نے اس کو الگ سے بتا دیا ہے۔ دجال کے فتنے سے بچنے کے لیے ہمارے لیے اتنا ہی جان لینا کافی ہے، اور ایران توران کی من گھڑت موضوع باتیں پھیلانا، کو منتقل کرنا اور پھر اس کا عقیدہ رکھنا صحیح نہیں ہے۔ دجال کے متعلق اور اس کے فتنے سے متعلق، اس سے فتنے سے بچنے کے لیے اتنی باتیں اگر مسلمان جان لے اور عمل کر لے تو انشاءاللہ وہ دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔